शालोम अलैकुम, मैं हूं मुख्तार बिन शलौर। हम आपको अपनी खसूसी बाइबल क्लास बुनियादी मसीही कायद में खुशामदीद कहते हैं। आपको याद होगा कि पिछले 2 हफ्तों में हम यसुम मसीह के जी उठने पर बात कर रहे थे और पहली क्लास में हमने 3 नज़रियात पढ़े कि यसुम मसीह की खाली कब्र को देखकर लोगों ने क्या क्या बातें मशहूर की। तो पहला नज़रिया था सरदार कहानों का। उन्होंने कहा कि यसु की कब्र इसलिए खाली है क्योंकि शागिर्द लाश चुरा कर ले गए। दूसरा नज़रिया था अक्ल परस्तों का। याद है क्या था? उन्होंने कहा कि यसु मसीह पर मरहम ईसा लगाई गई, ठीक है, या दूसरे लफ्ज़ों में आप कहें कि दवाइयाँ लगाई गई थीं और यसु को ज़िंदा ही सलीब से उतार लिया गया था, दवाइयाँ लगा कर बाद में ठीक कर दिया गया। और तीसरा नज़रिया था अहले इस्लाम का। उन्होंने कहा कि यसु मसीह का हम शक्ल मसलूब हुआ, इसलिए कब्र खाली है। और फिर हमने पिछली क्लास में यसु मसीह की जान कनी के बारे में बातें की थी कि यसु मसीह जिस अज़ियत से गुजरा था, वो अज़ियत जो सलीब पर आने से पहले थी या सलीब के दौरान, वो कितनी संगीन थी कि वो बच नहीं सकता था। और आज हम चौथे नज़रिए पर बात करेंगे। और पहले जो 3 नज़रियात हैं जिन पर हमने बात की वो गैरों की तरफ से हैं, और ये नज़रिया है नाम नेहाद मजहबी लोगों का, या आप कह लें कि ये अपनों का नज़रिया कि यसु के जो अपने थे उन्होंने खाली कब्र को देखकर क्या समझा। और इसमें पहला जो बयान है, पहली जो मिसाल है, वो है मरियम मगदलिनी की। और मरियम की तरह आज भी बहुत से लोग हैं जो खाली कब्र को देखकर समझते हैं कि यह खाली कब्र इसलिए है कि यसु की लाश को, यसु के बदन को कहीं और मुंतकिल कर दिया गया है। मेरी बात वाज़ेह ना? पर फरिश्ते ने मगदलिनी से क्या कहा था? जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? वो यहाँ नहीं बल्कि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आज भी हम दावेदार हैं कि हम जिंदा खुदावंद पर ईमान रखते हैं, हमारा खुदा जिंदा और बोलता है। लेकिन फिर भी आपको पता है हम मज़ारों पर भी चले जाते हैं, हम चिराग भी जलाते हैं, हम जुमेरात को मीठे चावल भी बांटते हैं, हम मेले पे भी चले जाते हैं, हम और बहुत सी बातें करते रहते हैं। तो एक तरह से अमली तौर पर हम नहीं मानते हैं कि यह खाली कब्र है और यसु जी उठा। ये पहला नज़रिया है मजहबी लोगों का। और अंजील में, यूहन्ना की इंजील में मरियम मगदलिनी के बारे में जो बातें हैं बाद में पढ़ सकते हैं जी। तो अगला जो बयान है उस पर आने से पहले एक सवाल शुरू में मैं मौका दे रहा हूँ, करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आज बात हम कर रहे हैं मजहबी लोगों के बारे में कि वो खाली कब्र को देखकर क्या समझते हैं। जी, सवाल प्लीज़। सर, मरियम को किसी सिपाहियों से पता लगा कि लाश को कहीं और मुंतकिल किया? नहीं, वो खाली कब्र को देखकर यही समझी कि काट दिया गया कहीं और मुंतकिल, यानी किसी ने उसे कहा नहीं है कि ऐसा किया गया, वो उसने खुद ही सोचा। अगला जो बयान है इसके साथ वो है तोमा रसूल का, और हमें आज मौका होगा तोमा के बारे में जो गलत फहमियाँ हैं उनके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। और हवाला लिखिएगा यूहन्ना की इंजील उसका 20वां बाब उसकी 25वीं आयत में तोमा को जब कहा गया कि यसुम मसीह जी उठा है, तो यहाँ लिखा है, उसने कहा जब तक मैं उसके हाथों में मेखों के सुराख ना देख लूँ और मेखों के सुराखों में अपनी उंगली ना डाल लूँ और अपना हाथ उसकी पसली में ना डाल लूँ, हरगिज़ यकीन ना करूँगा। ठीक है, तो आज भी बहुत से लोग हैं जो इस तरह से करना चाहते हैं। और जैसे मैंने कहा कि मुझे मौका मिला, मैं तोमा पर लगी हुई बहुत सी बातें, तोहमतें, उनकी वजाहत करना चाहता हूँ। तो तोमा ने ये कहा, क्यों? क्योंकि जब यसु मसीह जिंदा होने के बाद ज़ाहिर हुए थे तो तोमा वहाँ नहीं था। एक फ़िल्म बनी है तोमा पर, अभी उसकी उर्दू डबिंग भी मौजूद है, उसमें आप देखें तो उसमें उन्होंने फिल्माया कि जब यसु मसीह सलीब पर था तो सारे शागिर्द आपको पता भाग गए, पर जब वो कहीं और जाकर आंसू बहा रहा था, दुखी था, पर जब यसु को मसलूब कर दिया गया और लाश उतार कर ले गए तो रोमी हुकूमत का डर भी था, तो बाद में वो वहाँ पहुँचा। ठीक है,
اور وہاں اس نے کیا دیکھا؟ وہاں اس نے کیلیں پڑی ہوئی دیکھی جو اس کے ہاتھوں میں لگی تھی، پاؤں میں لگی تھی، کیونکہ جب سلیب سے اتارا گیا تو کیلیں نکال دی گئی تھی، تو وہیں خون میں لتھڑی ہوئی پڑی تھی. اس نے وہ کیلیں اٹھا دی. پھر وہ واپس آیا شاگردوں کے پاس. ٹھیک ہے، تو شاگردوں نے اسے بتایا کہ وہ تجھے اٹھایا. تو وہ کیلیں جو اس نے وہاں سلیب کے نیچے سے اٹھائی تھیں، ان کی وجہ سے اس نے کہا تھا کہ جب تک میں ہاتھوں میں سراغ نہ دیکھ. بات سمجھ میں آتی نا؟ ٹھیک ہے. یا انہوں نے اس کو بتایا کہ جب یسوع مسیح مصلوب ہوا تو صرف کیلیں ہی اس کے ہاتھوں میں نہیں لگائی گئی تھی، پسلی میں بھالا بھی مارا گیا تھا. اس لیے اس نے کیا کہا؟ جب پسلی میں ہاتھ نہ ڈالوں یہ نہیں کروں گی. اور اس وجہ سے پوری دنیا نے توما کو مشہور کر دیا شکی توما. تو میں یہ کہتا ہوں کہ توما نے تو یسوع کو جی اٹھنے کے بعد نہیں دیکھا تھا، اور اس نے ان کیلوں کو دیکھ کر کہا کہ جب تک میں سوراخوں میں انگلی نہ ڈال دوں، پسلی میں ہاتھ نہ ڈال دوں، میں یقین نہیں کروں گا. وہ زیادہ گنہگار تھا کہ ہم اسے شکی کہتے ہیں، یا شاگرد جن پر یسوع ظاہر ہوا وہ یقین نہیں کرتے تھے، وہ زیادہ گنہگار تھے؟ بتائیے کون گنہگار ہوا پڑا؟ جب خواتین نے آ کر بتایا جو قبر سے ہو کے آئی تھی، تو پطرس اور یوحنا، بعد میں آپ پڑھ سکتے ہیں انجیل میں بیانات لکھے ہوئے، تو دونوں گئے قبر پر دیکھنے کے لیے. یوحنا نوجوان تھا، جلدی پہنچ گیا، پطرس بعد میں گیا. تو فلم میں آپ نے دیکھا ہوگا پطرس کیا کر رہا ہے، اس کا کفن ایسے دیکھ رہا ہے، دیکھا نا، رومال بھی جو اس کے سر کے نیچے رکھا گیا تھا یا باندھا گیا تھا سر پہ، وہ دیکھ رہا ہے. پڑھا ہوا تو چیزیں دیکھی، لیکن وہاں لکھا نہیں ہوا کہ پطرس مان گیا کہ وہ جی اٹھا. لکھا تعجب کرتا ہوا واپس چلا گیا. تو کون بڑا گنہگار ہوا؟ توما کا پطرس؟ پطرس یار بولیں، پطرس. اور اس کے بعد یسوع ظاہر ہوا، پھر بھی انہوں نے دیکھا. ٹھیک ہے، فرق نہیں. ہم انہیں کچھ نہیں کہتے، توما کو کہتے ہیں، کیونکہ ساری دنیا نے یہ پتہ نہیں سوکھ لیا ہے کہ توما دے بارے الٹیاں سیدھیاں گلاں کرنی ہیں. حالانکہ اس نے ہماری پنجابی کلیسیا بنائی تھی، ہم بھی ایسی باتیں کرتے کرتے ہیں، ہمارا رسول تھا، پر نہ جانکاری ہے، نہ جانکاری لینا چاہتے ہیں. خیر، تو دوسرا جو ہے یہ خیال کہ توما کی طرح آج بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں. پر توما کے اس بیان کے ساتھ جب یسوع ظاہر ہوا تو کیا، اگر شکی کی بات کریں تو کیا واقعی اس نے سوراخوں میں انگلی ڈالی تھی جب یسوع آیا؟ 8 دن بعد وہ دوبارہ آ گیا، ظاہر ہوا. اس نے کہا توما تو ایسے کہہ رہا تھا، میں آیا ہوں، دیکھ لو، ڈالو انگلی، ڈالو ہاتھ. تو کیا توما نے ایسا کیا؟ وہ ویڈیو جو میں نے ٹیکس لے پہ بنائی تھی توما کے بارے میں، اس میں نے یہ باتیں کی نہیں. وہ آگے نہیں گیا. اس نے کیا کہا؟ اے میرے خداوند، اے میرے خدا. یہ تو کسی نے بھی نہیں کہا کبھی یسوع کے بارے میں اے میرے خداوند، اے میرے خدا. بلکہ جب پطرس نے کہا تھا تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے، تو یسوع نے کیا کہا؟ پطرس یہ بات تجھے کسی انسان نے نہیں بتائی، میرے باپ نے جو آسمان پر اس نے بتائی ہے. تو توما نے جب کہا کہ اے میرے خداوند، اے میرے خدا، تب تو یسوع نے نہیں کہا کہ میرے باپ نے تجھے بتایا. واضح کہ نہیں؟ تو توما زیادہ بڑا ایماندار تھا میرے خیال سے اس طرح سے، پر ہم نے مشہور کر دیا اس کو غلط. لیکن یہ باتیں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ توما نے جو بات کی ہمارے دلوں میں بھی آج پائی جاتی ہیں، اور ہم مسیحی ہونے کے باوجود جب درباروں پہ چلے جاتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں بھائی یسوع نہیں جی اٹھا. ٹھیک ہے، اگلی بات پہ آنے سے پہلے سوال ہے تو کیجیے. جی سوال، اگر نہیں تو آگے چلتے ہیں. اگلا خیال جو ہے یہ غلطیوں 3 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اور یہ خط جو تھا سن 49 میں لکھا گیا تھا، یعنی یسوع کی صلیبی موت کے 19 سال بعد. اور اس آیت میں غلطیوں 3 باب کی پہلی آیت میں وہ کہتا ہے، اے نادان غلطیوں، کس نے تم پر افسون کر لیا؟ تمہاری تو گویا آنکھوں کے سامنے یسوع مسیح صلیب پر دکھایا گیا. تو کیا مطلب ہوا؟ جب اس نے منادی کی تھی تو اس نے ایسے ہی پینٹ کر دیا تھا یہ واقعہ کہ ان کی آنکھوں کے سامنے ابھی ابھی یسوع مصلوب ہوا. ہم بھی جب کسی کو کہانی سناتے تو ایسا لگتا ہے جیسے ابھی ہمارے سامنے یہ واقعہ ہو گیا ہو. پر وہ کہتے ہیں اب تم پر کس نے جادو کر دیا؟
میں نے جب تم کو مسیح مصلوب کے بارے میں بتایا تھا تو ایسے ہی تھا جیسے یسوع ابھی بھی مصلوب ہوا. تو کس نے تمہیں گھبرا دیا ہے اور تم پیچھے جا رہے ہو اس بات سے؟ ٹھیک ہے. اور انجیل جلیل میں جو لفظ لکھا گیا ہے نا, دکھایا گیا, آنکھوں کے سامنے دکھایا گیا, یہ ہے پروگرافے. اور اس کا مطلب ہے جیسے کوئی پینٹنگ, یعنی کہ جیسے ہم اسکول میں بچوں کو ڈرائنگ بنا کر کوئی چیز سمجھاتے ہیں, تو ایسے ہی جب اس نے یسوع مسیح کے بارے میں منادی کی تھی تو شاید ڈرائنگ بنا کر اس نے سمجھایا تھا یسوع مسیح کی موت کے بارے میں, پر پھر بھی وہ بھول گیا. اور افسیوں 30 کے باب کی 30ویں آیت میں وہ کہتا ہے, میں نے پہلے اس بھید کا مختصر حال لکھا تھا, یعنی یسوع کا جیونا بھید تھا, وہ کہتا ہے میں نے مختصر حال لکھا ہے. پر پھر وہ یونانی لفظ گرافو یعنی پروگرافے, جیسے میں نے کہا گرافو استعمال کرتا ہے, تو اس کا مطلب ہے تصویر بنانا یا پینٹنگ. تو اس کا مطلب ہے ایسے ہی جیسے ان کی آنکھوں کے سامنے یہ واقعہ ہو گیا. تو پولس نے ایک پینٹنگ یا پوسٹر بنا کر یسوع کے مرنے اور جی اٹھنے کی تصویر کشی کی تھی, ایسے کہ ان کی آنکھوں کے سامنے صلیبی منظر اور جی اٹھنے کا منظر گھوم گیا تھا. پر پھر بھی وہ پیچھے چلے گئے 19 سال بعد. ہم تو اور زیادہ پیچھے ہیں, اب تو ساری بہت گزر چکے ہیں. ٹھیک. اور ایک اور بات اس کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اعمال 26 باب کی 28 آیت میں جب وہ اگریپا بادشاہ کے سامنے تھا تو اگریپا نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تو تھوڑی سی نصیحت کر کے مجھے مسیحی کر لینا چاہتا ہے. کیا مطلب؟ یسوع کے بارے اتنی اس نے پرکشش باتیں رکھ لی تھی کہ اس نے کہا کہ تو تے ہونے چاہنا میں یسوع کو قبول کرنا. تو کیسا بڑا شخص تھا. لیکن کیا اگریپا نے یسوع کو قبول کر لیا؟ نہیں. ہاں بھی بہت سی باتیں کھل کر خدا کے پاک کلام کی یسوع کی ہمارے سامنے آتی ہیں, ہم نہیں مانتے, جان بوجھ کر نہیں مانتے. تو ہم تو بڑے قصوروار ہو گئے نا. ٹھیک ہے. اور کسی نے کہا کہ انجیل جلیل کی منادی میں سب سے بڑی خوبی اور نعمت یہ ہے کہ لوگوں کے کانوں کو ان کی آنکھیں بنا دیا جائے, تاکہ جو کچھ آپ ان سے کہتے ہیں وہ محض اسے سننے کی بجائے دیکھیں اور محسوس کر کے جان لیں کہ یسوع مصلوب ہوا نہیں تھا, یسوع مصلوب ہوا ہے, ابھی مصلوب. ٹھیک ہے. اگلے بیان پہ آنے سے پہلے سوال ہے تو کیجیے. یہ ہم باتیں کر رہے ہیں ان لوگوں کی جو ایماندار تھے اور یسوع کے جی اٹھنے کا یقین کرنے کے بعد مکر گئے. آج بھی جب کوئی توبہ کر کے بسمہ لے کر بھاگ کر پرانی زندگی میں چلا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے یسوع کے مرنے کا نہیں صرف بلکہ جی اٹھنے کا بھی انکار کر دیتا ہے. اگلا بیان ہے جو پولس نے کرنتھس کی کلیسیا کو لکھا تھا. ٹھیک ہے. اور یہ خط کب لکھا گیا؟ سن 56 میں. کب لکھا گیا جی؟ 56 میں. اور گلتیوں کے خط کے 7 سال بعد. اور اس وقت پولس رسول افسس میں تھا, جو اس نے ارتمس دیوی یا جادوگروں کے خلاف جنگ جیتی تھی, کلیسیا قائم کی تھی. تو افسس میں بیٹھ کر اس نے خط لکھا تھا. اور میں نے پہلے بھی ایک کلاس میں ذکر کیا کہ وہ کہتا ہے کہ عید پینتیکوست تک میں یہی ہوں, ابھی خدا نے میرے لیے کارآمد دروازہ یہاں کھولا ہوا ہے, پر مخالفت بہت ہو گئی, پر میں یہاں ہوں, اس کے بعد آپ کے پاس آؤں گا. تو اس میں اس نے وہاں پر بیٹھ کر خط میں ان کو یسوع مسیح کے بارے میں بتایا. اور پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب اس کی 12ویں سے 19ویں آیت, یہ کچھ آیتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے پڑھوں گا تاکہ ویڈیو میں ریکارڈ رہے. پورا بیان ہے 15واں باب 12 سے 19, تو کچھ آیتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ کہتا ہے, پس جب مسیح کی یہ منادی کی جاتی ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا, تو تم میں سے بعض کس طرح کہتے ہیں کہ مردوں کی قیامت ہے ہی نہیں. اگر مردوں کی قیامت نہیں تو مسیح بھی نہیں جی اٹھا, اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا تو ہماری منادی بھی بے فائدہ ہے اور تمہارا ایمان بھی بے فائدہ ہے. بلکہ ہم خدا کے جھوٹے گواہ ٹھہرے, کیونکہ ہم نے خدا کی بابت یہ گواہی دی کہ اس نے مسیح کو جلا دیا, حالانکہ نہیں جلایا. اگر بالفرض مردے نہیں جی اٹھتے, اور اگر مردے نہیں جی اٹھتے تو مسیح بھی نہیں جی اٹھا, اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا تو تمہارا ایمان بے فائدہ ہے, تم اب تک اپنے گناہوں میں گرفتار ہو, بلکہ جو مسیح میں سو گئے ہیں وہ بھی ہلاک ہوئے. اگر ہم صرف اسی زندگی میں مسیح میں امید رکھتے ہیں تو سب آدمیوں سے زیادہ بد نصیب. واضح. اور یہ خط کب لکھا گیا؟ 56 میں. گلتیوں کے خط کے 7 سال بعد, اور یسوع کے جی اٹھنے کے کتنے سال بعد؟ 26 سال بعد. ٹھیک ہے. تو ہم کہاں سٹینڈ کرتے ہیں؟
लेकिन आइए पौलुस का बयान पढ़ें जो उसने करंथस को लिखा था। जब ये उसने तनकीद की, मलामत की, उसके बाद उसने अगली बात हमने लिखी इस खत में, पहला करंथियों का खत, उसका 15 बाब 20 आए, वो उनको खुल्लम खुला बताता है, ऐलान करता है, ठीक है। बल्कि उससे पहले लिखें पहला करंथियों 15 बाब 30 से 4 आयत, फिर हम 20वीं आयत पढ़ते हैं। पहला हवाला है पहला करंथियों 15 बाब 30 और 4 आयत। वो कहता है कि मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए हुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। और 20वीं आयत है, वो खुल्लम खुला ऐलान करता है कि फिल वाक़ई यानी सचमुच मसीह मुर्दों में से जी उठा है और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। ठीक है, तो अभी हम नज़रिए पे बात कर रहे हैं, जो ईमान रखने वाले लोग हैं वो भी मुकर गए, जो नहीं जी उठा। हम कहाँ स्टैंड करते हैं? सवाल प्लीज जी। वो कहता सचमुच जी उठा है, कोई शक है? आपको शक है? एक गीत है जो हम पिछले वक्त में गाया करते थे, जिंदा है अब और जिंदा रहेगा, मेरा होना जी जाएगा। और जब ईद क़यामत मसीह आती है तो सुबह को जो जुलूस निकाले जाते हैं उसमें हम बड़ा मशहूर गीत गाते हैं, हालेलुया बोलो यीशु जिंदा है। तो खुशी की बात है, हमारा खुदावंद मेरे लिए मरा, दफन हुआ और जी उठा। दुनिया में कोई भी ऐसी कौम नहीं है जिसके पास हम जैसा फ़ख्र हो कि उनका खुदावंद जिंदा है और बोलता है। वो वादा करके गया था, मैं दुनिया के आखिर तक हर रोज़ तुम्हारे साथ। तो अगर हम जिंदा ईमान रखते हैं, यानी जिंदा पर ईमान रखते हैं, ये सारे नज़रिया जो पीछे हमने बात की अभी हम करें, तो क्या अपनी लाइफ में आप फील कर सकते हैं कि वो जिंदा और मेरे साथ है? मुश्किल है ना? क्यों? इसलिए कि हम जिंदा नहीं हैं। और पौलुस ने उसको लिखा, इसलिए वो फरमाता है, ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। तो अगर हम उस जिंदा को महसूस करना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में, तो आपको जिंदा होना चाहिए। जैसे इफ्सियों में लिखा है, उसने तुम्हें भी जब अपने कसूरों गुनाहों के सबब से मुर्दा थे जिंदा किया। जिंदा होना चाहते हैं तो अपने गुनाहों से तौबा करना पड़ेगी, उसको अपना शख्सी निजात देता कबूल करना पड़ेगा। आप भी जिंदा हो जाएंगे जब तौबा करने के बाद ईमान लाएंगे उस पर और बपतिस्मा लेंगे, नए मखलूक बन जाएंगे, तो जिंदा हो जाएंगे। तो आप महसूस कर सकते हैं, वैसे नहीं कर सकते। तो आखिर में क़यामत मसीह के यानी यीशु मसीह के जी उठने से, मसीह के मुर्दों में से जी उठने के जो नतायज उनमा हुए हैं उन पर बात करें, ताकि आपको जिंदा यीशु मसीह को कबूल करना आसान हो जाए। पहली बात यानी क़यामत मसीह के नतायज या असरात। पहली बात, मसीह यीशु के मुर्दों में से जी उठने की कुदरत बरगज़ीदों के ईमान और उम्मीद को मजबूत बनाती है। ठीक है जी, उसके जी उठने की कुदरत बरगज़ीदों के ईमान और उम्मीद को मजबूत करती है। वो उनका ईमान और ज़्यादा होता था, उम्मीद और ज़्यादा बड़ी हो जाती है। और पतरस अपने खात में बयान करता है, पहला पतरस पहला बाब 21 आयत, वो कहता है, तुम उसके वसीले से खुदा पर ईमान लाए हो जिसने उसको मुर्दों में से जलाया और जलाल बख्शा, ताकि तुम्हारा ईमान और उम्मीद खुदा पर हो। सो अगर हम यीशु के जी उठने पर ईमान रखते हैं तो क़यामत का ये नतीजा है कि हम खुदा की बातों को सच्चा कहते हैं। हमारा ईमान यीशु के जी उठने पर होता है तो हमारा ईमान खुदा पर होता है, हमारी उम्मीद खुदा पर होती है जिसने ऐसा कर दिया। और ये उम्मीद जो है मुकम्मल निजात का यकीन दिलाती है। उम्मीद है, ईमान है तो मुकम्मल निजात मिल सकती है। और कैसे? ये हवाला है अबरानियों 7 बाब 25 आयत। क्या निजात की उम्मीद है जी? यहाँ लिखा है, और इसीलिए जो उसके वसीले से खुदा के पास आते हैं वो उन्हें पूरी पूरी निजात दे सकता है, क्योंकि वो उनकी शफायत के लिए हमेशा जिंदा है। सो अगर आप ईमान रखते हैं, उम्मीद है यीशु जिंदा है, तो फिर ही आप मुश्किल के वक्त खुदा के पास जा सकते हैं। और जब आप जाते हैं, मैं अक्सर कहता हूं दोस्तों से कि आपकी दुआ का जवाब क्यों नहीं आता। हम यीशु मसीह का वास्ता देकर दुआ मांगते हैं तो क्यों नहीं जवाब आता? बता सकते हैं? पाकिस्तान। हाँ,
यसु मसीह कहाँ बैठा है? तो बाप कहाँ है? तीसरे आसमान पर, आलम बाला पर। तो साथ यसु मसीह बैठा है। तो जब कोई यसु का नाम लेकर कहता है कि मुझे माफ़ी चाहिए, मुझे बरकत चाहिए, मुझे ये चाहिए, तो साथ ही बैठा ना यसु सदाएं। तो बाप उससे पूछता, हाँ तुम्हारा बंदा है? वो कहता नहीं। ठीक है भाई, फिर जवाब आना है? नहीं आना। क्यों? क्योंकि वो कह चुका है ना, अगर तुम आदमियों के सामने मेरा इनकार करोगे तो मैं बाप के सामने इनकार कर दूंगा। तो हो जाना इनकार, जो मर्जी कर लो। तो पहली बात है नतीजे के तौर पर जी कि हमें ईमान रखना चाहिए यसु मसीह जी उठा, और उम्मीद भी, क्योंकि जो यसु मसीह के वसीले से खुदा के पास आते हैं वो उन्हें शफायत के लिए, उनकी शफायत के लिए हमेशा जिंदा है, माने ना माने। दूसरी बात, क़यामत मसीह ईमानदारों को यकीन दहानी कराती है कि उनके गुनाह मुआफ हो गए हैं। ये फ़ायदा हो गया। ठीक है, पहली बात क्या फ़ायदा हुआ जी? असरात क्या, नतीजा क्या निकला जी? कि अगर हम यसु के वसीले से खुदा के पास आते हैं तो हमारी शफायत होती है, हमें माफ़ी मिल सकती है, बहुत कुछ हो सकता है। दूसरी बात, यसु मसीह का जी उठना ये साबित करता है गुनाह माफ़ हो गए हैं। अगर यसु मसीह सिर्फ मरा रहता, जीना उठता, तो कौन गुनाह माफ़ करता? बिल्कुल ना होते। और कराची से एक बहन है, वो उन पे एक 295C का केस भी बना दिया गया था। उनका गीत है ओ माफ़ जे ना करदा, किसी शायर का गीत उन्होंने गाया, ओ माफ़ जे ना करदा मैं माफ़ कदों होना सी, यसु दे लहू नाल ही, बड़े दे लहू नाल ही मैं पाक साफ होना सी। सही है ना वो माफ़ करता, मैं माफ़ होता? बिल्कुल ना होता। आप भी ना माफ़ हो सकते, आप तो अभी भी नहीं वैसे हुए जब तक आप उसमें शरीक नहीं। सही है गलत? सही। तो क़यामत मसीह ईमानदारों को यकीन दहानी कराती है कि उनके गुनाह मुआफ़ हो गए हैं। और पहला करंथियों उसका 15-17 आयत अभी हमने पढ़ी, दोबारा देखते हैं। वो कहता है, अगर मसीह नहीं जी उठा तो तुम्हारा ईमान बेफायदा है और तुम अब तक अपने गुनाहों में गिरफ्तार हो। तो यसु का जी उठना हमें यकीन दहानी कराता है कि हमारे गुनाह माफ़ हो गए हैं। वो धन जिसदे बख्शे गए सब गुनाह ते ढके गए सारे अगन सदा, ना रब जिसदे पापां दा करदा हिसाब वो धन है दे नहीं खराब। तो जो दावेदार हैं कि मेरे गुनाह माफ हो गए, उन्हें मानना भी चाहिए यसु जी उठा है, वरना गुनाह को नहीं माफ हुए जी। सवाल, तीसरी बात, क़यामत मसीह अहले ईमान को यसु मसीह में रासबा ठहराती है। अगर गुनाह माफ हो गए हैं यसु के जी उठने पर ईमान लाने से, तो यसु के जी उठने पर ईमान लाकर हम रासबाज भी ठहरते हैं। रोमियो का खत उसका 4 बाब उसकी 25वीं आयत। मैं कह रहा हूं क़यामत मसीह अहले ईमान को यसु मसीह में रासबाज ठहराती है। और लिखा है, वो हमारे गुनाहों के लिए हवाले कर दिया गया और हमको रासबाज ठहराने के लिए जलाया गया। ठीक है जी। यसु मसीह सिर्फ हमें मुआफ़ करने के लिए, हमें जिंदा करने के लिए जिंदा नहीं हुआ था, हमें रासबाज ठहराने के लिए। और मैंने कई बार बताया क्लास में, रासबाज कब बनते हैं? जब हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, जब हम यसु मसीह पर ईमान लाते हैं, जब हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं, हमें नौज़ादगी मिलती है, नई पैदाइश मिलती है, हमें पाक रूह का बपतिस्मा मिलता है, पाक रूह की मामूरी मिलती है, हम खुदा को बाप कहते हैं, तब हम रासबाज बनते हैं। तो हमें रासबाज ठहराने के लिए भी वो जी उठा था जी। सवाल, अगली बात है, अगर सवाल नहीं, यसु का मुर्दों में से जी उठना ना सिर्फ उसकी निजात बख्श मौत की तस्दीक करता है, बल्कि अहले ईमान में निजात के काम को जारी रखता है। और मसीही इल्म एलोही में कहते हैं निजात के 3 मरहले। पहला, हम ईमान लाए, हमने निजात पाई। हम रोज़ रोज़ यसु मसीह के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं तो हम निजात पाते रहते हैं, और एक दिन जब वो आएगा तो हम पूरी निजात पाएंगे, क्योंकि लिखा है जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो निजात पाएगा। सो क़यामत मसीह इन सारे मराहिल में हमारी मदद करती है कि हम ईमान ला कर निजात पाएँ, हम निजात पाते रहें मुर्दा कामों से, और हम एक दिन निजात पाएंगे। और हवाला है इस बात के लिए रोमियो का खत उसका 5वां बाब उसकी 10वीं आयत कि ईमानदारों में निजात का काम जारी रहता है यसु मसीह के जी उठने की वजह से। लिखा है, क्योंकि जब बावजूद दुश्मन होने के खुदा से उसके बेटे की मौत के वसीले से हमारा मेल हो गया, तो मेल होने के बाद तो हम उसकी ज़िंदगी के सबब से ज़रूर ही बचेंगे।
ہمیں بھی وہ زندگی مل جائے گی جو اس کی ہے. ٹھیک ہے جی. اگلی بات، یسوع کا مردوں میں سے زندہ ہونا امید کے چراغ روشن کرتا ہے کہ جس طرح وہ جی اٹھا ہے ہم بھی ہمیشہ کی زندگی کے لیے پھر جی اٹھیں گے. اس لیے موت ایک مسیحی ایماندار کے لیے کوئی ہوا نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ ڈر جائے گا. کیونکہ ایک لیکچر میں نے بتایا تھا موت ایماندار کے لیے ایسی ہی ہے جیسے ایک لباس کو بدل کر دوسرا پہن لینا ہے. موت ایسی ہی ہے جیسے وہ نیند سے جاگ جاتا ہے. اور سب سے اچھی بات کہ موت کا مطلب تو اپنے گھر کو واپس جانا ہے، تو موت ہمارے لیے دہشت کیسے ہو سکتی ہے؟ تو یسوع کا جی اٹھنا ہمیں یاد دلاتا ہے کہ وہ جی اٹھا تو ہم بھی جی اٹھیں گے، اس کے بغیر نہیں جی، اس کے بغیر ہوا ہی ہے. اور حوالہ ہے دوسرا کرنتھیوں اس کا 4 باب اس کی 14ویں آیت، اور ساتھ آپ پڑھیں گے نہیں، ہم اس کے ساتھ کمپیریزن میں ایک حوالہ لکھیں. پہلا کرنتھیوں 15 باب 22ویں سے 58 آیت میں ڈیٹیل آپ دیکھ سکتے ہیں، پر ابھی ہم ایک حوالہ پڑھیں گے. دوسرا کرنتھیوں خط اس کا 4 باب اس کی 14ویں آیت کہتی ہے کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ جس نے خداوند یسوع کو جلایا وہ ہم کو بھی یسوع کے ساتھ شامل جان کر جلائے گا اور تمہارے ساتھ اپنے سامنے حاضر کرے گا. یعنی وہ خدا جس نے یسوع کو زندہ کر دیا ہمیں بھی زندہ کر دے گا. پر یہ کیسے ممکن ہے؟ یسوع پر ایمان لانے سے، اس کی قیامت پر ایمان لانے سے. اگلی بات، یسوع کا مردوں میں سے جی اٹھنا ہماری منادی کو پر تاثیر بنا دیتا ہے. ٹھیک ہے جی، کہ اگر ہم یسوع کے جی اٹھنے کی منادی کرتے ہیں تو ہماری باتوں میں اثر ہوگا، پر اگر نہیں کرتے تو نہیں اثر ہوگا. پہلا کرنتھیوں کا تو اس کا 15 باب اس کی 14ویں آیت. ٹھیک ہے، اور اس میں آپ ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں. مسیح کے جی اٹھنے سے پیشتر رسول منادی تو کرتے تھے مگر یہ بشارت اتنی مؤثر نہیں تھی. ٹھیک ہے، جی اٹھنے کے بعد جو منادی ہوئی وہ جتنی پاورفل تھی آپ جانتی ہیں. لیکن یسوع کے جی اٹھنے کے بعد پترس رسول کی طرح مخالفین کے روبرو ہم بھی بڑی دلیری سے پرچار کر سکتے ہیں. اور کیا پرچار اس نے کیا یہ میرے ساتھ دیکھیں. اعمال کی کتاب اس کا 2 باب اس کی 23ویں سے 24ویں آیت میں یہ وہ واقعہ ہے جب عید پینتیکوست پر پترس نے پہلا آواز کیا تھا اور 3000 لوگوں نے یسوع کو قبول کر لیا تھا. پہلے وہ ڈر کو چھپ کر بند تھے نا کمروں میں، اب دلیری آ گئی تھی. دلیری کیسے آئی تھی؟ روح القدس نازل ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، تو یہی باتیں میں کر رہا ہوں، نہیں بتایا کہ روح القدس بھی مل جاتا ہے نام کے طور پر. اور وہ کہتا ہے تم نے بے شرع لوگوں کے ہاتھ سے اسے مصلوب کروا کر مار ڈالا، لیکن خداوند نے موت کے بند کھول کر اسے جلایا کیونکہ ممکن نہ تھا کہ وہ اس یعنی موت کے قبضے میں رہتا. کن کو کہہ رہا ہے؟ جنہوں نے اسے مارا تھا. آسان تھا، پہلے چھپا ہوا ہے اب کہہ رہا ہے سچ. اب سچ ہو سکتا ہے، کہہ سکتا ہے. اور اس پیغام ابھی میں نے بتایا کہ اس پیغام کے باعث ایک ہی دن میں 3000 لوگ مسیح کلیسیا کے رکن بن گئے تھے. ہم اگر یسوع کے جی اٹھنے کی منادی کریں گے تو ہماری منادی کی وجہ سے بہت سے لوگ یسوع پر ایمان لا سکتے ہیں. سوال آخری بات بیان کرنے سے پہلے سوال ہے تو آپ کیجیے. جی مسیحی عقیدے کے مطابق مسیح یسوع کا مردوں میں سے جی اٹھنا ایک عظیم، منفرد اور یادگار تاریخی واقعہ ہے. یہ نہ صرف اس کی عوضی موت اور فدیے کا مظہر ہے بلکہ اس کے ثمرات اہل ایمان کی روزمرہ بود و باش میں بھی بخوبی دکھائی دیتے ہیں. اب ان میں مسیح خداوند کی لازوال زندگی کام کرنے لگتی ہے. یہ حیات کاملہ انہیں شخصی کمزوریوں سے آگاہ کر کے نیک اعمال کے قابل بناتی ہے. اسی سبب سے پولس رسول یسوع کی قیامت پر بہت زور دیتا ہے. اگر مسیح نہیں جی اٹھا، وہ کہتا ہے، تو تمہارا ایمان اور ہماری منادی بے فائدہ ہے. ہم خدا کے جھوٹے گواہ ٹھہرے اور دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ بادنصیب. لیکن یہ ٹال حقیقت ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے. ابھی ہم نے پڑھا، وہ کہتا ہے سچ مچ جی اٹھا ہے اور عبداللہ زندہ رہے گا. ہلیلویا. دعا سے پہلے آپ کا سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں. ہم نے یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بارے میں کافی باتیں کی پچھلی اور آج کی کلاس میں، اور اگلی کلاس میں ہم اس کے آسمان پر اٹھائے جانے کی بات کریں گے. جی آئیے دعا کرتے ہیں.